بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے پیارے بھائیوں بہنوں، آج منگل کی شام آنے والی ہے۔ آپ لوگوں نے ہر منگل کو یہ عمل ضرور کر لینا۔ عمل آپ نے کس طرح کرنا ہے، اس سے پہلے اگر آپ لوگ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں اور بیل کا نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ اسی طرح کی جو میں روزانہ کی ویڈیو بناتا ہوں آپ تک پہنچتی رہے۔ میرے پیارے بھائیوں بہنوں، اس وظیفے سے آپ کے پاس اتنی دولت آنا شروع ہو جائے گی کہ آپ گنتی نہیں کر پاؤ گے۔ میرے پیارے بھائیوں، آپ نے ایک عدد مٹی کا برتن لے کے رکھ لینا ہے، اور برتن میں آپ نے کوئی بھی میٹھی چیز، شکر یا مٹھائی، اس میں رکھ کر آپ نے 11 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنا ہے اور اس پر دم کر دینا ہے، یا پھر آپ نے پھونک مار کر وہ چیز آپ نے چونٹیوں کے بل میں ڈال دینا ہے، یا چونٹیوں کے جیسے سوراخ ہوتا ہے، کہیں بھی آپ کو چونٹیاں کیڑے مکوڑے ملے آپ نے اس پہ ڈال دینا ہے۔ تو میرے پیارے بھائیوں بہنوں، میں یقین سے کہتا ہوں کہ آپ کے پاس اتنی دولت آنا شروع ہو جائے گی، اتنی کہ آپ سنبھال نہیں پاؤ گے۔ آپ نے یہ عمل ہر منگل کی شام کو کرنا ہے۔ مسلسل آپ لوگوں نے 7 منگل تک یہ عمل کرنا ہے۔ کوئی بھی بہن ہے، بھائی ہے، دکھی ہے، تو آپ کی کوئی دلی تمنا ہو، کوئی بھی دلی مراد ہو، تو آپ دل میں رکھ کر یہ عمل کریں۔ کوئی اتنا بڑا مہنگا عمل نہیں ہے میرے پیارے بھائیوں بہنوں، بہت ہی سستا عمل ہے، کوئی اس میں زیادہ پیسے خرچنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کی کوئی بھی آج تک دلی تمنا، کوئی مراد پوری نہ ہوئی ہو تو آپ اس عمل سے کرو۔ کسی بہن بھائی کا کام رکا ہوا ہے، کسی کی شادی رکی ہوئی ہے، کسی کا کاروبار نہیں چلتا، کسی کے گھر میں دکھ پریشانی، دولت نہیں آتی، اگر آپ دولت کے بارے میں سوچ کے یہ عمل کرو گے تو آپ کے پاس اتنی دولت آئے گی، اتنی دولت آئے گی کہ آپ گن نہیں پاؤ گے۔ میں یقین سے کہتا ہوں، جھوٹے پر اللہ کی لعنت ہو، سچ کہوں گا، جھوٹ نہیں بولوں گا میرے پیارے بھائیوں۔ یہ خود کا آزمایا ہوا عمل ہے، آپ اسے کرو پھر مجھے بتاؤ۔ تو آپ نے اسی طرح کرنا ہے، ہر منگل کے منگل یہ عمل کرنا ہے میرے پیارے بہنوں بھائیوں۔ جو لوگ مجبور ہیں اس عمل کو کریں، کوئی بھی آپ کی رکاوٹ اس عمل سے ختم ہو جائے گی ہمیشہ کے لیے۔ ویورز، اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دو، اور لائک اور شیئر ضرور کرو اس عمل کو تاکہ دوسروں تک بھی یہ فائدہ پہنچے۔ تو انشاءاللہ میرے پیارے بھائیوں، اپنی دعا میں یاد رکھنا مجھے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔